व्यूवर्स, मैं हूं आपकी होस्ट ईशा रहमान और आप मुझे देख रहे हैं FM4K टीवी के प्रोग्राम नाज बरदारियां में, जो पाकिस्तान का सबसे मोतबर हालात हाजरा का प्रोग्राम है। व्यूवर्स, इस प्रोग्राम में हमेशा की तरह मेरे सवालात के जवाब देने के लिए और उन पर अपना बेलोक तजिया करने के लिए मेरे साथ मौजूद होते हैं हमारे पाकिस्तान के मुमताज दानिश्वर, सीनियर कॉलम निगार, तजियाकार जनाब अदीस नाज साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, आज इमरान खान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने बोला है या उन्होंने अपनी राय दी है या किसी भी तरह से ऑर्डर दे रहे हैं, कुछ भी बता रहे हैं, मतलब वो एक तनबीह कर रहे हैं कि क्या आप लोग चाहते हैं, हुकूमत को कह रहे हैं क्या आप लोग चाहते हैं कि इलेक्शन जो है वो आप ज़्यादा नुकसान के साथ करवाना चाहेंगे या कम नुकसान के साथ? इसके बारे में आप क्या कहते हैं? ईशा, हम हर रोज़ इस पे बात कर रहे हैं कि जैसे जैसे दर्जा हरारत बढ़ रहा है, मौसम का दर्जा हरारत जी तू हमारी जो सियासी दर्जा हरारत है उसमें तेज़ी से इजाफा हो रहा है। इंतहाई ख़तरनाक सूरत हाल है अगर ऐसा होता है। अब एक तो इमरान खान साहब ने कहा कि चांद रात को भी PTI के जो कारकुन हैं वो सड़कों पर निकलें, और फिर उन्होंने जो कहा है कि हम अगले महीने मई यानी कि इसी महीने जिसका हुक्म है इसके आखिर में लॉन्ग मार्च का उन्होंने ऐलान किया है, और वो कह रहे हैं कि हम इस्लामाबाद 20 लाख लोग इकट्ठे करेंगे। और फवाद चौधरी साहब ने फिर ये कहा कि वहाँ जाके क्या होगा ये सिर्फ इमरान खान साहब के दिल में है, ये सिर्फ उन्हीं को पता है, ये उनके दिल में है, वहाँ जाके पता चलेगा कि खान साहब क्या ऐलान करते हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं इंडिकेट कर रही हैं ख़तरनाक हालात की। पहली बात तो मैं बार बार अर्ज़ कर रहा हूँ कि सियासतदानों को एक सब्र, बर्दाश्त और तहम्मुल का मुज़ाहरा करना चाहिए। हमारे सियासतदानों में एक दूसरे को बर्दाश्त करने का, एक दूसरे को मतलब जब खान साहब की हुकूमत बन गई थी तो पूरे 5 साल करने देने चाहिए थे। अपोजिशन ने, उस वक्त की अपोजिशन, आज की हुकूमत जो है मुत्तहिदा, इन्होंने खान साहब को 5 साल पूरे नहीं करने दिए। अब खान साहब बार बार कह रहे हैं कि आप फौरी तौर पर इलेक्शन करवा दें। हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कह रहा है कि हम 7 महीने से पहले इलेक्शन नहीं करवा सकते। इत्तेहादी जो है उन्होंने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि हम अगले साल के एंड पे दिसंबर में जाके इलेक्शन करवाएंगे, क्योंकि अगस्त 2023 में ये मुद्दत ख़त्म होनी है, इस असम्बली का सेशन ख़त्म होना है, तो तब जाके असम्बली जो है केयर टेकर्स आएंगे और केयर टेकर्स 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराएंगे, यानी कि अगले साल के दिसंबर में, 2023 के दिसंबर में। अब क्या, एक तो ये कि खान साहब सचमुच 1.5 साल सब्र कर सकते हैं कि वो 1.5 साल रुके रहें कि 1.5 साल बाद, पौने 2 साल बाद इलेक्शन होंगे तो मैं दिसंबर में जाके इलेक्शन लड़ूंगा 2023 में, ऐसा हमें नज़र नहीं आ रहा। खान साहब ने एक तो होती है ना इंतहाबी मुहिम शुरू करना, ये इंतहाबी मुहिम नहीं है। सबसे ज़्यादा जो ख़तरनाक बात है वो ये है कि हमारी सियासत में इस वक्त तशद्दुद शामिल हो गया है। छोटी छोटी बहस पे दोस्त आपस में उलझ पड़ते हैं और फिर एक दूसरे पे फायरिंग कर देते हैं। ये 3 वाक़यात ऐसे वक़ूअ पज़ीर हो चुके, एक हमारे यहाँ करीब भी हो चुका। तो मैं समझता हूँ कि ये जो हालात जिस समत में जा रहे हैं, पहली बात तो ये कि क्या गारंटी है कि इलेक्शन जो है वो इस बात का हल है। हमारे कोई भी इलेक्शन जो होते हैं वो इस बात का हल नहीं होते, कोई भी हुकूमत जो है वो मुस्तहकम नहीं होती। तो एक दफ़ा तो बड़ी खुशाइंद बात थी कि बड़ी जमातें हैं जो, जैसे वो जमातें जो हमेशा एक दूसरे के बरसरे पे कार रही हैं, मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है, फजल रहमान साहब हैं, वो लोग इकट्ठे हैं और लग रहा था कि हुकूमत जो एक आइडियल हुकूमत बनेगी जी। और फवाद चौधरी साहब ने आज कहा कि ये आइडियल हुकूमत जो है सिर्फ 1 या 2 वोटों पर टिकी हुई है, तो हम इसे किसी वक्त भी, मतलब इंदिया दिया उन्होंने कि 1 वोट पर टिकी हुई हुकूमत है, इसको गिराया जा सकता है। खैर, असम्बली के अंदर वो अगर ऐसा कर सकें जिससे वो इस्तीफे दे रहे हैं, 1 वोट पर टिकी है, अब तो वो पक्की टिकी है, 1 वोट हो या 2 वोट हो या 100 वोट हो, जब ये असम्बली से बाहर आ गए हैं तो अब किसने तहरीक एतमाद पेश करनी है और किसने हुकूमत को गिराना है? तो अब जो भी होगा वो सड़क पे होगा, गैर आईनी होगा, वो मैदान में होगा। अगर ऐसा होता है तो वो पाकिस्तान के लिए इंतहाई ख़तरनाक होगा। अगर ये असम्बलियों में होते तो 1 वोट की हुकूमत को, 2 वोट की हुकूमत को जब मर्जी गिरा लेते, अदम एतमाद लाते ये भी और उसको गिरा लेते। लेकिन अब चूँकि उन्होंने खुद इस्तीफे दिए हैं और बार बार उन्हें कहा गया कि आप रिज़ाइन ना करें, लेकिन उन्होंने इस्तीफे दे दिए और उनके स्पीकर ने खुद, जो उनके स्पीकर थे, उन्होंने उनको कबूल किया है। इन्होंने तो रीओपन किया ना, आज के जो स्पीकर, उन्होंने कहा है जी कि सब लोगों ने इस्तीफे नहीं दिए, और जो लोग आके मुझे कहेंगे कि हमने रिज़ाइन कर दिया, उनके ख्याल है कि PTI के कुछ 40-50 लोग जो है वो मुस्ताफ़ी नहीं होना चाहते। तो वो जो लोग मुस्ताफ़ी नहीं होना चाहते वो इस्तीफे नहीं देंगे, बाकी लोगों ने तो इस्तीफे देने। खैर, पाकिस्तान जो है इस वक्त नाजुक तरीन दौर से गुजर है। हमारी तारीख जो है एक जगह पे आके रुकी है और वो तशद्दुद है। तो अगर जैसे खान साहब फरमाया है कि चांद रात पे निकले और ईद के बाद जो वो करना चाहते हैं उनकी सियासत, वो जारहाना सियासत होगी,
ٹھیک ہے, جس پچ پہ خان صاحب کھیلنا چاہتے ہیں وہ خون خرابے والی ہے, اور اگر اس دفعہ سیاسی خون کی ہولی کھیلی جاتی ہے تو میں انڈیکیٹ کر رہا ہوں دوبارہ سے, کل بھی پروگرام میں کہا تھا, آج پھر کہہ رہا ہوں, اگر ایسی صورتحال بنتی ہے تو پھر کپتان کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہنا, پھر شہباز شریف کے ہاتھ میں کچھ نہیں, پھر گیم ان کے ہاتھ سے نکل جانی ہے, پھر کسی اور ہاتھ میں سب کچھ ہونا ہے. اور اگر وہ لوگ دوبارہ آ جاتے ہیں تو پھر یاد رکھیے گا ان لوگوں کے لیے جیلیں ہیں. وہ عمران خان صاحب, وہ میں واضح طور پر کہہ رہا ہوں, پھر عمران خان صاحب ان کی پارٹی کے لوگوں کے لیے, مسلم لیگ نون کے لیے صرف نہیں ہے, پیپلز پارٹی کے لیے نہیں, پھر ان سب سیاستدانوں کے بلا تخصیص جیلیں ہوں گی, اور یہ اپنے اپنے کیے کی سزا پائیں گے. ان لوگوں نے سب نے مل کے پاکستان کو لوٹا ہے, ان لوگوں نے من مانی کیا جس کو اقتدار ملا ہے. ہم کسی پارٹی کے نہیں ہیں, جس کو اقتدار ملا ہے. خان صاحب نے اپنے 3.5 سال میں, ابھی تو فرح بی بی کا آج کیس اوپن ہوا ہے نا, آج ان کے آفیسز سیل ہوئے ہیں, ہمیں اس پہ الگ سے پروگرام کرنا چاہیے. تو آج پہلی دفعہ آپ دیکھیں گے کہ کتنے اربوں خربوں کی کرپشن صرف ایک کیس سے نکلتی ہے, فرح بی بی کے کیس میں. تو خان صاحب کے ان کی ناک کے نیچے ان کی بیوی جو ہیں بشرا بی بی پیرنی صاحبہ, ان کی وسادت سے جتنی کرپشن پاکستان میں ہوئی ہے آپ تو تصور نہیں کر سکتے. تو اگر یہ پنڈورا باکس کھلتا ہے جو خان صاحب کو نظر آ رہا ہے, جسے وہ زیادہ شور کر رہے ہیں نا, اس میں 2 چیزیں ہیں, ایک ان کی کرپشن اور دوسرا فارن فنڈنگ کیس. اس میں جو سزا آنے والی ہے اس سے خان صاحب بچنا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ میں ایسے حالات پیدا کر دوں کہ سارے ادارے ڈر جائیں اور میرے خلاف کوئی کارروائی نہ کرے. تو خان صاحب نے اگر حالات ایسے پیدا کیے تو پھر یہ نہیں ہونا کہ خان صاحب نے بچ جانا, جیل انہوں نے پھر بھی جانا, لیکن پھر ملک میں جمہوریت ڈیریل ہو جائے گی. اور اس کے بار میں کہہ رہا ہوں, اس دفعہ اگر جمہوریت ڈیریل ہوتی ہے اور اس ملک میں ڈکٹیٹرشپ آتی ہے تو اس کے ذمہ دار اکیلے خان صاحب ہوں گے, اس کے ذمہ دار خان صاحب ہوں گے اور کوئی نہیں ہوگا. خان صاحب کو اس سے بچنا ہے, ملک میں جمہوریت رہنے دے, ڈکٹیٹرشپ کا راستہ روکیں, یہ خان صاحب روک سکتے ہیں. اس کے علاوہ سر آج اوور آل ورلڈ میں لیبر ڈے منایا جا رہا ہے, اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ عشا, یہ بڑے ظلم کی بات ہے. ہم ہر سال جب پروگرام کرتے ہیں اس پہ میں بات کرتا ہوں تو مجھے کہنا پڑتا ہے کہ جن مزدوروں کے لیے آپ یہ دن مناتے ہیں وہ بیچارے تو آج بھی سڑکوں پہ مزدوری کر رہے ہیں. اچھا, جن کے لیے دن منا رہے ہیں, ہم پروگرام کر رہے ہیں, یہاں بیٹھے ہیں, اور وہ جن کے لیے دن منائے جا رہے ہیں وہ آپ کو پتہ ہے درجہ حرارت اس وقت کیا ہے؟ 44 تو لکھا ہے, اور اس کی فیل جو ہو رہا ہے وہ 46 47 48 ہو رہا ہے. اتنی زیادہ گرمی ہے. اس گرمی میں وہ بیچارہ 1000 روپے کی 500 روپے کی دہاڑی کرنے کے لیے سڑک پہ ہے. سڑک سے کاغذ اکٹھے کیے جا رہے ہیں, وہ کچرا اکٹھے کر رہے ہیں. تو جن لوگوں کے لیے آپ دن مناتے ہو, کتنی شرم کی بات ہے. انہوں نے کہا تھا کہ کم از کم 25,000 روپیہ ماہانہ ان کی اجرت کر دی جائے گی. تو عشا جا کے کسی سے پوچھیے گا کہ جو بیچارہ مزدوری کر رہا ہے کیا اسے 25,000 روپے ملے ہیں, یا کسی نے اسے یہ وعدہ کیا اس کے مالک نے کہ ہم تمہیں 25,000 روپے دیں گے. عشا بڑی مطلب یہ شرمناک صورتحال ہے. یاد رکھیے گا, جس ملک میں تمام قوانین اور تمام وسائل اشرافیہ کے لیے ہوں وہ معاشرے ترقی نہیں کیا کرتے. بالکل ایسے. مجھے پاکستان ایک جگہ پہ رکا ہوا کیوں ہے کہ یہاں ظلم کا نظام ہے, یہاں پہ طاقتور جو ہے وہ امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے, اور جو مزدور ہے اس کے گھر کا تو چولہا بھی نہیں جا رہا. تو یہ جو انہوں نے آج ہم لیبر ڈے منا رہے ہیں, اس پہ میں ایک ہی میسج دینا چاہوں گا. پہلی بات تو ہمارا کسان, ہمارا مزدور, جہاں بھی ہم مزدوری کر رہے ہیں, ان لوگوں کے لیے پیغام ہے کہ خدا کا واسطہ ہے آپ تو پہچانیے کہ آپ لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. مشقت ہم کرتے ہیں, اس معیشت کا پہیہ ہم چلا رہے ہیں, اور ہمیں کو 2 وقت کی روٹی نہیں مل رہی. ہمارے نصیب میں لوڈ شیڈنگ ہے, کبھی گیس کی لوڈ شیڈنگ, کبھی بجلی کی لوڈ شیڈنگ, کبھی پیٹرول کی قلت, کبھی ڈیزل کی قلت, کبھی آٹے کے بحران کا سامنا, کبھی چینی کے بحران کا سامنا. یہ سارے بحران ہمارے لیے ہیں. عشا, ایک بات کر کے اپنی گفتگو کو سمیٹنا چاہوں گا. دیکھیے, مزدور اگر اسے 25,000 مل بھی جائیں, گجرانوالہ میں آپ ایک مزدور ہے اور ایک وہ شخص ہے جو ایک بڑی فیکٹری چلا رہا ہے, میں نام نہیں لیتا. اچھا, غور کیجئے گا, اگر اس کا بچہ لیز لیتا ہے, 30 روپے والی لیز لی, تو اس نے کتنے % ٹیکس دیا؟ 17%. اور اس فیکٹری آنر کے جو گجرانوالے میں جو 50 کروڑ روپے میں الیکشن لڑتا ہے, اس کے بیٹے نے اگر لیز کا پیکٹ لیا, اسے کتنا ٹیکس دینا پڑے گا؟ اسے بھی 17% ہی دینا پڑے گا نا. تو کیا دونوں کو مساوی ہم نے حقوق دیے ہیں کمانے کے؟ دونوں کو برابر وسائل دیے ہم نے؟ ایک کے وسائل, ایک ہر روز 1 کروڑ روپیہ کما رہا ہے, اور ایک بیچارہ پوری زندگی, اسے پتہ نہیں کہ پوری زندگی میں 1 کروڑ کیا ہوتا ہے. وہ پوری زندگی مزدوری کر کے 1 کروڑ نہیں کما سکتا, لیکن ٹیکس دونوں ایک جیسا دیتے ہیں. صابن لیتے ہیں, چینی لیتے ہیں, پتی لیتے ہیں, آٹا لیتے ہیں, ہم نے ٹیکس برابر کا دینا ہے. تو یہ قوانین ہے آپ کے. آج لیبر ڈے کے حوالے سے اللہ کا واسطہ ہے, اگر آپ لیبرز کو اتنی تنخواہ نہ دیں, لیکن ایک مزدور کے ساتھ یہ تو ظلم نہ کریں کہ وہ بھی اتنا ہی ٹیکس پے کرے جتنا 1 کروڑ روپے ڈیلی کمانے والا ٹیکس دے رہا ہے. تو یہ جو منافقت ہے ایک مزدور کے ساتھ, میرا خیال ہے یہ بدماشی اگر حکومت ختم کر دے, یہی ریلیف دے دے, تو میرے خیال میں بہت بڑی بات ہے. ہم بجلی کے بلوں میں جو ٹیکس دے رہے ہیں وہ مزدور بھی وہی ٹیکس دے رہا ہے.
ہم اس میں کسی نے کبھی آج تک پی ٹی وی دیکھا ہے؟ ہم اس کا ٹیکس دے رہے ہیں. جو ڈیم کبھی نہیں بننے ہم ان کے پیسے ان کے سرچارجز دے رہے ہیں. تو یہ جو ظلم ہے مزدور کے ساتھ، اگر گورنمنٹ آج یکم مئی پہ اعلان کر دے کہ ہم مزدور کے ساتھ یہ ظلم نہیں کریں گے تو میں سمجھتا ہوں بہت بڑی بات ہے. چھٹی نہ دیا کریں اسے. اس بیچارے نے جو 200-400 کمانا ہے وہ کمائے. یہ جو چھٹی کر کے اس کے نام پہ ہم سیمینار کرتے ہیں، یہ ایک غریب کے ساتھ بہت بڑا مذاق ہے، اس کی غربت کے ساتھ بہت بڑا مذاق ہے.